أعوذ أعوذ بالله من بالله الشيطان الرجيم. پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبق نمبر ایک، تختی نمبر ایک، حروف الہجا. غور فرمائیں، توجہ سے پڑھیں اور سنیں. الف، با، تا، سا. اب ہم ان چار حروف کی پریکٹس کرتے ہیں. الف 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 الف. اب دوسرے کی، با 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 با. تا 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 تا. سا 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 سا. الحمدللہ، آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. کل تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے. السلام علیکم. آج ایک نئے سبق کے ساتھ، دوسرے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیم، حا، خ. آج ہم صرف تین حروف کی پریکٹس کریں گے. اب ہم پریکٹس کرتے ہیں. جیم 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 جیم. حا حا حا. خ، موٹا خ خ خ خ. آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالی کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ تعالی کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمه۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا سبق دال سے شروع ہوگا اور آج ہم چار حروف کی پریکٹس کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے آپ چار حروف کو ترتیب سے سنیں گے اور اس کے بعد ترتیب سے ان کی ہم پریکٹس کریں گے۔ دال، ذال، را، زا۔ اب ہم پریکٹس کرتے ہیں، مشق کرتے ہیں۔ دال، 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 زال، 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 را، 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 زا، زا، زا۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالی کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ تعالی کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمه۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبق نمبر چار، آج بھی ہم چار حروف کی پریکٹس کریں گے۔ غور سے حروف کی، ہر حرف کی آپ نے ساؤنڈ چیک کرنی ہے، آواز، کہ آواز کیسے آ رہی ہے، اور اس آواز کے ساتھ اپنی آواز کو میچ کریں، ملائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سین، شین، صاد، ضاد۔ اب ہم ان کی پریکٹس کرتے ہیں۔ صاد اور ضاد کو جب میں پڑھوں گا تو آپ نے اس کے آخر والی آواز کو ضرور چیک کرنا ہے۔ شروع کرتے ہیں۔ سین، سین، سیٹی کی آواز آئے لیکن باریک۔ سین، شین، اس میں پھیلاؤ یعنی کہ آواز پھیلے۔ شین، شین، شین۔ اب چیک کریں سواد اور ضاد کو کیسے پڑھا جائے گا۔ سواد میں سیٹی کی آواز آئے گی
لیکن موٹا موٹا کر کے پڑھیں گے، پر کر کے پڑھیں گے، سواد، آخر پر دال کی آواز آتی ہے، سواد سواد. اب زواد پڑھیں، واد واد واد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا سبق ہمارا مکمل ہوا، اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالی کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالی کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے. السلام علیکم. سبق نمبر 5 نئے سبق کے ساتھ آج ہم اپنے سبق کا آغاز کرتے ہیں اللہ کی توفیق سے. آج بھی ہم 4 حروف کی پریکٹس کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاء ضاء عین غین. اب ان کی ہم پریکٹس کرتے ہیں. طاء طاء موٹا، طاء طاء. اب ضاء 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 ضاء. عين عين عين. غين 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 غين. آج کا سبق مکمل ہوا، آئندہ کے لیے جب ہم ملیں تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالی کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالی کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک نئے سبق کے ساتھ، نئے آغاز کے ساتھ آج ہم سبق میں 3 حروف کی پریکٹس کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فا قاف کاف. اب پریکٹس کرتے ہیں. فا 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 فا. اب قاف اور کاف پر غور کریں. قاف جس پر 2 نقطے ہیں اس کو موٹا پڑھیں گے اور کاف کو باریک پڑھیں گے. کیسے؟
قاف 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 قاف. اب قاف پڑھتے ہیں، دیکھیں کیسے ساؤنڈ آتی ہے، کیسے آواز آتی ہے. قاف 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 قاف. لو جی، آج کا سبق مکمل ہوا، کل تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالی کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالی کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبق نمبر 7، ایک نئے سبق کے ساتھ آج پھر ہم حاضر ہیں اور پڑھتے ہیں آج 3 حروف. 3 حروف کی ہم پریکٹس کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لام میم نون. اب پریکٹس کرتے ہیں، مشق کرتے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں تکرار سے. کیسے ادا کرنا ہے ان کو غور کریں. لام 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 میم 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 نون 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 نون. اللہ حافظ. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالی کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالی کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تختی نمبر 1 کا آخری سبق، سبق نمبر 8. آج کے سبق میں ہم 4 حروف کی پریکٹس کریں گے. دیکھنے میں یہ 5 ہیں، پڑھنے میں یہ 4 ہی ہیں. کیسے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واو واو ہا حمزہ یا. اس کو چھوٹی یہ اور بڑی یہ نہیں کہتے، بلکہ یا ہی پڑھا جائے گا، چاہے لکھنے میں وہ کیسے ہی کیوں نہ ہو. اب ہم ان کی پریکٹس کرتے ہیں، ذرا غور فرمائیں.
توجہ فرمائیں، ساؤنڈ چیک کریں، آواز چیک کریں، واو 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 واو، ہا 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 ہا، حمزہ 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 حمزہ، یا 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 یا، الحمدللہ آج ہماری ایک تختی مکمل ہوئی، پہلی تختی مکمل ہوئی، اور اس کے آٹھوں کے آٹھ سبق جو ہیں ہم نے اللہ کی توفیق سے پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم ان کو جب اگلا سبق پڑھیں گے تو سب کو ایک بار ہی سب حروف کو پڑھیں گے اور ان کی پریکٹس کریں گے۔ السلام علیکم۔